अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप अहबाब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल नमाज के मसाइल के हवाले से वीडियोस का सिलसिला जारी व सारी है। पिछली वीडियो में हमने नजासत के मुतालिक सुना था, चूँकि नमाज की शर्त तहारत है और उसके तहत नजासत का बयान आता है। तो नजासत गलीज़ा के हवाले से पिछली वीडियो थी जो कि आप यहाँ पर देख रहे होंगे। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप बाद में इसको देख लीजिएगा। आज की वीडियो में हम नजासत खफ़ीफ़ा के हवाले से सुनेंगे कि किन जानवरों का पेशाब नजासत खफ़ीफ़ा होता है, और नजासत खफ़ीफ़ा अगर जो है जिस्म पर लग जाए या कपड़ों पर लग जाए तो फिर नमाज का क्या हुक्म है। कितनी नजासत हो तो नमाज हो जाएगी और कितनी हो तो नमाज नहीं होगी। इसी तरह जो जानवर जुगाली करते हैं, ऊँट है, गाय है, बकरी है, जुगाली कर रहे होते हैं, तो ये जो जुगाली होती है ये क्या होती है और इस जुगाली का हुक्म क्या है। इसी तरह जानवरों की क़य का, उल्टी का क्या हुक्म है। इसी तरह झूठे का क्या हुक्म है। कोई जानवर अगर जो है वो पानी को जूठा कर दे तो झूठे पानी का क्या हुक्म है। ये सारी बातें आज की इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे। तो अव्वल तो आखिर इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। शैतान लाख सुस्ती दिलाए, मगर आपने इस वीडियो को हरगिज़ स्किप नहीं करना बल्कि पूरा देखना। तो सबसे पहले इसके अंदर आते हैं हलाल जानवर, कि जो हलाल जानवर हैं जैसे गाय है, भैंस है, बकरी है, ज़िबा जिनको किया जाता है और खाया जाता है, तो इन जानवरों का जो पेशाब होता है ये नजासत खफ़ीफ़ा होता है। पिछली वीडियोज़ के अंदर इनके गोबर का आपने हुक्म सुना था। इनका जो गोबर होती है या मैंगनियाँ होती हैं वो नजासत गलीज़ा होती हैं, लेकिन इनका जो पेशाब होता है, जो लिक्विड में होता है, वो नजासत खफ़ीफ़ा होता है। इसी तरह घोड़े के हवाले से सुना था आपने कि घोड़े की जो लीद होती है वो नजासत गलीज़ा है, लेकिन घोड़े का जो पेशाब है वो नजासत खफ़ीफ़ा होता है। इसी तरह परिंदों के मुतालिक आपने सुना था कि जो परिंदे ऊंचा नहीं उड़ सकते तो उनकी जो बीट होती है वो नजासत गलीज़ा होती है, जैसे मुर्गी बत्तख थी। लेकिन जो परिंदे ऊंचा उड़ सकते हैं और हराम परिंदे हैं जैसे चील, कौवा, ये चीज़ें हो गई जिनका खाना जायज़ नहीं है, इनकी जो बीट है ये नजासत खफ़ीफ़ा होती है। और हलाल जो परिंदे ऊंचा उड़ते हैं जैसे कबूतर हो गया, चिड़िया हो गई, तो ये हलाल परिंदे हैं, इनकी जो बीट है वो नजासत गलीज़ा भी नहीं है और नजासत खफ़ीफ़ा भी नहीं है, बल्कि उनकी बीट पाक है। जो खाए जाते हैं परिंदे और ऊंचा उड़ते हैं तो उनकी बीट पाक है, और जो हराम परिंदे हैं और ऊंचा उड़ते हैं तो उनकी बीट जो है वो नजासत खफ़ीफ़ा है। और जो ऊंचा नहीं उड़ते जैसे बत्तख, मुर्गी, इनकी बीट नजासत गलीज़ा। नजासत खफ़ीफ़ा का हुक्म समात फरमा लें कि नजासत खफ़ीफ़ा जिस्म के जिस उज़्व पर लगे या कपड़े के जिस हिस्से पर लगे और उसकी चौथाई से अगर कम हो तो मुआफ़ होती है। मिसाल के तौर पे आपकी आस्तीन पे नजासत खफ़ीफ़ा लग गई और चौथाई से कम लगी है तो ये माफ़ है। इसी तरह आपके दामन पर अगर लग गई और चौथाई हिस्से से कम जगह को उसने घेरा है तो फिर ये मुआफ़ है। इसी तरह अगर आपके हाथ पे लग गई और हाथ की चौथाई से कम हिस्से को इसने घेरा है तो ये मुआफ़ है। ऐसी हालत में अगर आपने नमाज पढ़ ली तो नमाज हो जाएगी। लेकिन नजासत खफ़ीफ़ा अगर जिस्म के जिस उज़्व पर लगी है उसके चौथाई हिस्से को अगर घेर लेती है, या कपड़े के जिस हिस्से पर लगी और उसके चौथाई हिस्से को उसने घेर लिया, तो ये मुआफ़ नहीं है। इस सूरत के अंदर पाक करना कपड़े को या बदन को ये ज़रूरी हो जाता है, और अगर बग़ैर पाक किए आपने नमाज पढ़ ली तो नमाज नहीं। इसी तरह बाज़ जानवर जुगाली कर रहे होते हैं। जुगाली क्या होती है कि जानवर जो है वो घास खाने के बाद जब घास उसके मैदे में चले जाता है तो फिर वापसी उसको मुंह में लाते हैं और चबाते रहते हैं। साबुन की तरह का झाग उनके मुंह से निकल रहा होता है, इसको जुगाली कहा जाता है। आपने अक्सर देखा होगा गाय वगैरह को कुर्बानी के दिनों में कि वो चारा खाने के बाद बैठ जाती है और फिर जो है वो मुंह हिलाती रहती है और झाग की माने थोड़ा थोड़ा बाहर भी निकल रहा होता है, तो ये जुगाली कहलाती है। तो हर जानवर की जुगाली का वही हुक्म है जो उसके पखाने का हुक्म है। जैसे अब गाय है या ऊँट है, ये जुगाली करते हैं, तो इनका जो गोबर है, इनका जो पखाना है वो नजासत गलीज़ा है, लिहाजा इनकी जो जुगाली है ये भी नजासत गलीज़ा होगी। तो इन जानवरों के मुंह से जो झाग टपक रहा होता है जुगाली का, ये नजासत गलीज़ा है, इससे अपने आप को बचाना निहायत ही ज़रूरी है। इसी तरह पित्ते का हुक्म भी समात फरमा लें
کہ پتے کا کیا حکم ہے، تو جس جانور کا پیشاب نجاست غلیظہ ہے اس کا پتا بھی نجاست غلیظہ ہے، اور جس جانور کا پیشاب نجاست خفیفہ ہے اس کا پتا بھی نجاست خفیفہ ہے۔ جیسے آپ نے سماعت کیا حرام جانور ہیں تو ان کا جو پیشاب ہوتا ہے وہ بھی نجاست غلیظہ ہوتا ہے، تو ان کا پتا بھی نجاست غلیظہ ہوگا۔ اسی طرح جو حلال جانور ہیں اور گھوڑا ہے تو ان کا جو پیشاب ہے وہ نجاست خفیفہ ہے، تو ان کا پتا بھی نجاست خفیفہ ہوگا۔ اسی طرح جانوروں کی قے یعنی الٹی کے بارے میں بھی سماعت فرما لیں کہ ہر جانور کی قے یعنی الٹی کا حکم وہی ہے جو اس کی بیٹ کا حکم ہے۔ اگر جانور کی بیٹ پاک ہے تو اس کی الٹی بھی پاک ہے، جیسے چڑیا ہو گئی یا پرندہ جو ہے کبوتر ہو گیا، تو ان کی جو بیٹ ہے یہ پاک ہوتی ہے تو ان کی الٹی بھی پاک ہوگی۔ اور جس کی جو ہے وہ بیٹ نجاست خفیفہ ہے، جیسے اوپر اڑنے والے پرندے ہیں چیل کوا وغیرہ، تو ان کی بیٹ نجاست خفیفہ ہوتی ہے تو ان کی الٹی بھی نجاست خفیفہ ہوگی۔ اور جن کی بیٹ نجاست غلیظہ ہوتی ہے جیسے مرغی ہے بطخ ہے تو ان کی الٹی بھی نجاست غلیظہ ہوگی، کیونکہ قے یعنی الٹی اس کھانے یا پانی کو کہتے ہیں جو معدے سے پوٹے سے باہر نکل آئے۔ تو اب جس جانور کی بیٹ نجاست غلیظہ ہے ناپاک ہے تو اس کا پوٹا بھی جو اس کا معدہ بھی وہ نجاستوں کی جگہ ہے، معدن نجاسات ہے، تو اب اس سے جو چیز باہر آئے گی یا تو وہ خود نجاست ہوگی یا نجاست سے مل کر آئے گی۔ بہرحال جس کی بیٹ نجاست خفیفہ ہوگی تو اس کی الٹی بھی نجاست خفیفہ ہوگی، اور جس کی بیٹ نجاست غلیظہ ہوگی اس کی الٹی بھی نجاست غلیظہ ہوگی، برخلاف اس چیز کے جو معدے تک نہ پہنچی تھی کہ نگل آئی۔ مثال کے طور پہ مرغی نے پانی پیا اور پانی بھی گلے میں ہی تھا کہ اس کو اچھو لگا اور پانی باہر نکل آیا، اس کے معدے تک پوٹے تک پانی نہیں پہنچا۔ اچھو لگنا کیا ہوتا ہے؟ اچھو یہ ہوتا ہے کہ جیسے آپ نے پانی پیا، بس اوقات ایسا ہوتا ہے کہ پانی پیتے ہوئے پھندا سا لگتا ہے اور کھانسی آ جاتی ہے اچانک اور پانی باہر نکل آتا ہے، تو اس کو اچھو لگنا کہتے ہیں۔ تو مرغی کے ساتھ بھی یہی سین ہوا کہ اس نے جیسے ہی پانی پیا، گلے میں پانی تھا، اس کو اچھو لگا اور پانی اس کا باہر نکل آیا، تو اس کو الٹی کا قے کا نام نہیں دیں گے، کیونکہ فقہاء نے فرمایا ہے لِأَنَّهُ مَسْتَحَالَ إِلَى نَجَاسَةٍ وَلَا لَاقَى مَحَلَّهَا، کیونکہ یہ چیز ابھی تک نجاست میں مکس نہیں ہوئی ہے اور نہ ہی نجاست والی جگہ تک پہنچی ہے، تو لہذا اس کو الٹی کا نام نہیں دیا جائے گا، اس کا حکم بھی ناپاک نہیں ہوگا۔ پھر کیا ہوگا اس کا حکم؟ اس کا حکم جھوٹے کا حکم ہوگا، یعنی اس جانور کے جھوٹے کا جو حکم ہے، تو یہ جو پانی باہر آ رہا ہے معدے تک پہنچے بغیر، تو اس کا حکم بھی اس کے جھوٹے کی طرح ہے۔ تو جس کا جھوٹا نجاست غلیظہ ہوتا ہے اس کی یہ جو اچھو والا پانی ہے یہ بھی نجاست غلیظہ ہوگا، اور جس کا جھوٹا نجاست خفیفہ ہوتا ہے تو اس کا یہ والا پانی بھی نجاست خفیفہ ہوگا۔ جو مرغی آوارہ پھرتی ہے تو اس کا جھوٹا جو ہے وہ مکروہ ہوتا ہے، لہذا اس کا یہ والا پانی بھی جو منہ سے آیا تو یہ مکروہ ہوگا۔ اب تک جو آپ نے احکامات سنے ہیں یہ نجاست غلیظہ اور خفیفہ کے اس صورت میں تھے کہ جب یہ دونوں نجاستیں کپڑے کو لگی ہوں یا بدن کو لگی ہوں، کپڑے کو لگیں یا بدن کو لگیں، تب یہ حکم ہے کہ نجاست غلیظہ میں درہم کی مقدار کو دیکھا جائے گا اور نجاست خفیفہ میں چوتھائی حصے کی مقدار کو دیکھا جائے گا۔ لیکن اگر یہ دونوں نجاستیں کسی لیکوڈ چیز میں مکس ہو جاتی ہیں، مثال کے طور پہ پانی میں نجاست غلیظہ یا خفیفہ چلی جائے یا دودھ کے اندر مکس ہو جائے، تو اس صورت میں وہ چیز جو ہے وہ ناپاک ہو جائے گی، اس کے اندر کوئی اور رائے نہیں ہے، وہ ناپاک ہی ہے، اس کا استعمال کرنا درست نہیں ہے، اس کو پینا کھانا یہ جائز نہیں ہے۔ اسی طرح نجاست خفیفہ میں نجاست غلیظہ تھوڑی سی بھی مل جائے تو وہ ساری نجاست غلیظہ بن جاتی ہے، تو اب اس کا حکم خفیفہ والا نہیں ہوگا بلکہ غلیظہ والا ہوگا۔ خفیفہ کا حکم تو یہ تھا کہ چوتھائی سے کم تھی تو معاف تھی، اور چوتھائی کے برابر تھی تو پھر اس کو پاک کرنا ضروری تھا، لیکن اب چونکہ اس کے اندر غلیظہ کا تھوڑا سا حصہ شامل ہو گیا تو اب وہ ساری چیز جو ہے وہ نجاست غلیظہ بن جائے گی، تو اب اس میں درہم کی مقدار کو دیکھا جائے گا۔ درہم سے کم ہے تو پاک کرنا سنت، درہم کے برابر تو پاک کرنا واجب، اور درہم سے زیادہ ہے تو پاک کرنا فرض ہے۔ جس صورت میں پاک کرنا فرض ہے تو اس صورت میں بغیر پاک کی نماز جائز نہیں ہے، کریں گے بھی ادا تو ادا نہیں ہوگی، اور جس صورت میں پاک کرنا واجب ہے تو اس صورت میں نماز ادا کرنا جو ہے وہ درست نہیں ہے۔ اگر کوئی پڑھ لیتا ہے تو نماز ادا ہو جائے گی لیکن دہرانا واجب ہوگی، مکروہ تحریمی ہے۔
اور اگر جس صورت میں سنت ہے پاک کرنا اس صورت میں اگر کوئی نماز پڑھتا ہے تو اس کی نماز ہو جائے گی، لیکن اگر وہ اس کو دہرا لے تو یہ بہتر ہے۔ امید ہے آپ کو نجاست خفیفہ کا مکمل پتہ چل چکا ہوگا، اور جانوروں کی قے کا جو حکم ہے وہ بھی آپ کو پتہ چل چکا ہوگا۔ اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا تاکہ کثیر لوگوں تک یہ ویڈیو پہنچے۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ العزیز ہم چیزوں کو پاک کرنے کا طریقہ سیکھیں گے کہ کپڑوں کو کس طرح پاک کرنا ہے، جسم کو کس طرح پاک کرنا ہے، دیوار پر اگر نجاست لگی تو دیوار کیسے پاک ہوگی، فرش پہ لگی تو فرش کیسے پاک ہوگا، اسی طرح چٹائی ہے، کارپیٹ ہے، ان پر اگر نجاست لگ جائے تو اس کو پاک کرنے کا کیا طریقہ ہے یہ جانتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، تو اپنا خیال رکھیے گا، اور اپنے خیال کے ساتھ ساتھ اپنی نمازوں کا بھی خیال رکھیں، انہیں بھی وقت پر ادا کرتے رہیں۔ 5 نمازیں ادا کرنے سے رزق میں برکت ہوتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔